खुदावंद यीशु नाम में आप सबको शालोम। पाक जुमेरात, हम पाक हफ्ता में हैं और मैं आपके साथ कुछ ख्यालात पाक जुमेरात के बारे में आपसे बयान करूंगा। पाक जुमेरात मॉन्डी थर्सडे मुक़द्दस हफ्ते का बहुत अहम दिन है। ये पूरा हफ्ता ही अहम तरीन हफ्ता है। अभी हम गौर करेंगे पाक जुमेरात पर। इसका ताल्लुक खुदा के कलाम से है। पुराने अहदनामे में रूज की किताब से हम पढ़ते हैं कि खुदा ने बनी इस्राएल को हुक्म दिया मूसा के लिए कि बर्रा लें और बर्रे को ज़बह करो और बर्रे का खून दरवाज़ों की चौखटों पर लगाना है और उसको भूनना है, उसको खाना है। और ये रात उनकी आज़ादी की रात थी। तो ये सारी खुदावंद ने हुक्म जारी किया खरूज 12वें बाब में। तो उससे हमारा जो ईद पाशका है उससे ली गए। खुदावंद यीशु ने भी आखिरी खाना ईद पाशका यानी ईद फसह के मौका पर खाया। अब वहाँ पर जो खाना खाकर ईद फसह को मनाकर वो निकलते हैं गुलामी से, मिस्र की गुलामी से निकलते हैं, 400 साल की गुलामी से। याद रखें, फिर खुदा ने उनके लिए समुंदर चीर दिया, वो वादा की सरजमीन का सफ़र शुरू करते हैं। खुदावंद यीशु मसीह नया खरूज करता है। वो तो मिस्र की गुलामी से निकले, ये इशारा है। अब यीशु नया मूसा है और वो सब इंसानियत को गुनाह से, मौत से, शैतान की गुलामी से आज़ाद करता है। ये है उसकी मौत और जी उठने के तरफ इशारा। आखिरी खाना ये खुदावंद यीशु मसीह ने पाक जुमेरात के वक्त आखिरी खाना खाया। और पाक जुमेरात को 3 बातों पर हम गौर करते हैं। पहली बात, उसने पाक यूखरिस्त को मुकर्रर किया। ठीक है, आखिरी खाना उसने शागिर्दों के साथ खाना खाया। आखिर में कहा, ये रोटी ली, उसने कहा ये तुम सब इसमें से लो और खाओ, ये मेरा बदन है जो तुम्हारे लिए दिया जाएगा। फिर मैं लेकर कहा, ये नए अहद में मेरे खून का प्याला है जो तुम्हारे बल्कि बहुत से लोगों के गुनाहों की मुआफ़ी के लिए बहाया जाएगा। मेरी याद में यही किया करो। तो ये खुदावंद यीशु मसीह उस रोटी को, क्योंकि यीशु खुदा है, जो इंसान बना है वो खुदा है, इसलिए उसके कह देने से उसने कहा, वही खुदा रोशनी हो रोशनी होगी। वही खुदा जिसने 4 दिन के मुर्दे को कहा है लाजर कब्र से बाहर आ, लाजर कब्र से बाहर, यही खुदावंद यीशु अब इस रोटी को कहता है, ये लो खाओ, ये मेरा बदन है। तो इसका मतलब उसका बदन तब्दील हो गया, रोटी बदन में तब्दील हो गई, ट्रांसब्सटेंशिएशन, उसका सब्सटेंस चेंज हो गया। फिर मैं को कहा, ये लो पियो, ये नए अहद में ये खून का प्याला है। वो मैं नहीं रही बल्कि अब उसके खून में तब्दील हो गई। यीशु ने कहा, ये मेरा खून है, वो जो कहता है हो जाता है। और अब ये रोटी उसका बदन है, मैं उसका खून है, ये उसको हम खाते हैं। ये मसीह ने आखिरी खाने के मौका पर हमारे लिए बहुत लाजवाब अजीम साक्रामेंट तोहफा दे दिया। यानी हम मसीह को खाते हैं, उसके बदन को खाते हैं, उसके खून को पीते हैं। उसने कहा, जो मेरा बदन खाता है और मेरा खून पीता है उसमें ज़िंदगी है, जो नहीं खाता मेरा बदन मेरा खून नहीं पीता उसमें ज़िंदगी नहीं। फिर फादर्स ऑफ द चर्च कहते हैं, सलसल जो मसीह का बदन खाते रहते हैं वो उनकी रूह ना गलती है ना सड़ती है, उन्हीं को यीशु यौम आखिर में ज़िंदा करेगा। तो ये देखें, खुदावंद यीशु अपने बदन और खून के वसीले से हमें अबदी ज़िंदगी में पहुंचाता है। ये है नया खरूज। और जो कुछ उसने आखिरी खाने के मौका पर कहा वो गुड फ्राइडे को उसने पूरा किया। वो मसलूब हुआ, उसने खून बहाया सलीब पर। तो ये आखिरी खाना उसकी कुर्बानी को जाहिर करता है, उसके खून बहाने को जाहिर करता है। सिर्फ रस्म नहीं, सिर्फ ये शराबानी नहीं है, ये बॉडी सोल डिविनिटी ऑफ क्राइस्ट, ये यूखरिस्त है। तो ये पहली बात आखिरी खाने के मौका पर खुदावंद यीशु मसीह ने यूखरिस्त को मुकर्रर किया। तो शराबानी नहीं है और दूसरे लोगों के लिए ये सिंबल है, नहीं, सचमुच मसीह का बदन है। खुदावंद यीशु जो जी उठा उसको हम खाते हैं।
اس کے خون کو پیتے ہیں، خدا ہم میں آتا ہے، اس لیے ہمیں تاریکی نہیں رہتی، گناہ سے، شیطان سے آزاد ہوتے ہیں۔ تو یہ پہلا نقطہ ہے، پاک یوخرس کو مقرر کیا۔ دوسرا، کہانت کا ساکرامنٹ اس نے مقرر کیا، کیونکہ اس نے کہا میری یادگاری کے لیے کیا کرو، شاگردوں کو یہ حکم دیا اور ان کے پاؤں بھی دھوئے۔ تو یہ سب کو، ساری دنیا کو، سب ہجوم کو نہیں، انہوں نے کہا 12 کو اختیار دیا ہے، 12 جو چنے گئے تھے۔ اور اس طرح آخری کھانے کے موقع پر کہانت کا ساکرامنٹ بھی، جہاں کاہن ہے وہاں یوخرسٹ ہے، جہاں یوخرسٹ ہے وہاں کاہن ہے۔ یہ کاہن اور یوخرسٹ جڑے ہوئے ہیں، کاہن کے بغیر یوخرسٹ نہیں، سب کو نہیں، صرف کاہنوں کو یہ اختیار اس نے دے دیا۔ اور وہ 12 رسولوں کو، اور پھر وہ 12 رسولوں نے آگے اپنے شاگردوں کو مسح کیا، انہوں نے آگے، اور وہ مسح، وہ اختیار یہ صدیوں سے 2000 سال ہو گئے وہ چلتا آ رہا ہے۔ اس لیے اس سے وداؤٹ اینی انٹرپشن وہ سکسیشن ہے، وہ اختیار ہے۔ یہ نہیں ہے کہ بیچ میں کوئی وہ زنجیر ٹوٹ گئی ہے، نہیں، اس میں جو قائم رہتے ہیں کیتھولک کلیسیا، اس میں یہ اختیار ہے۔ اور اس لیے سب سے بڑا معجزہ صرف کیتھولک کلیسیا میں ہوتا ہے، کاہن کے ذریعے، جب روٹی مسیح کے بدن میں، میں مسیح کے خون میں تبدیل ہوتی ہے۔ آپ مبارک ہیں، آپ خداوند یسوع کو لیتے ہیں، سمبل نہیں۔ اس لیے یہ روٹی ہے سچ مچ مسیح کا بدن ہے، اس لیے ہم پھر اس کو اڈور کرتے ہیں، سجدہ کرتے ہیں اور اسے احترام سے لیتے ہیں، ایک ذرے کی بھی ہم حفاظت کرتے ہیں کہ اس کی بے حرمتی نہ ہو۔ تو کاہن جس کو مخصوص کیا گیا ہے اس ساکرامنٹ کے لیے، تو یہ ان کے ساتھ بھی تعاون کرنا جن کو خدا نے مقرر کیا تھا کہ ان کے ذریعے ہمیں مسیح کا بدن اور خون ملتا رہے۔ تو یوخرس کا ساکرامنٹ، کہانت کا، یعنی بائبل میں تھرو آؤٹ کہانت ہے، دیکھیں ہارون پہلا کاہن اور اس کی نسل، اور یسوع مسیح میں اب نئی کہانت ہے۔ جی ہاں، یسوع مسیح میں نئی کہانت ہے، اور ہر پاک ماس کی قربانی میں وہی صلیبی قربانی روح القدس زندہ کرتا ہے، کیونکہ خداوند یسوع مسیح کی جو قربانی ہے زمانوں کی قید سے باہر ہے، سب زمانوں کے لیے اس کا خون بہایا گیا، اور اس لیے روح القدس اسی قربانی کو ظاہر کرتا ہے، حاضر کرتا ہے، اور اسی لمحہ پاک ماس کی قربانی میں ہمارے گناہ بھی معاف ہوتے ہیں، ہم مسیح کا بدن لیتے ہیں، خدا کے ساتھ ایک ہو جاتے ہیں۔ سو یہ دو تھے، یوخرس، کہانت، اور تیسرا خداوند یسوع مسیح نے شاگردوں کے پاؤں دھوئے۔ یہ پاؤں دھونا کس کو ظاہر کرتا ہے؟ پولس رسول کہتا ہے کہ یسوع خدا ہے، اس نے اپنے آپ کو خالی کر دیا۔ یہ خدا کے انسان بننے کو آخری حد تک جانے کو ہے، چھڑانے کے لیے آخری حد تک چلا گیا۔ یہ ہے ہمارا خدا۔ پاؤں دھونا غلاموں کا کام تھا، اور غلام استاد کبھی نہیں پاؤں دھوتے۔ خدا ہم آخری حد تک، اس حد تک چلا گیا تاکہ ہم وہاں سے بھی ہر قسم کی غلامی سے چھڑائے اور ابدی بادشاہت کا وارث بنے۔ یقیناً یہ محبت کا اظہار ہے، خدمت کا اظہار ہے۔ تو اس مسیح نے کہا جس طرح میں نے تمہارے پاؤں دھوئے، تم بھی ایک دوسرے کے پاؤں دھویا کرو۔ تو ان پاک جمعرات کے وقت آئیے بہت بڑی عقیدت کے ساتھ اس پاک ماس میں شامل ہوں، اور جب بھی آپ سنڈے کو پاک ماس میں عادت بنائیں، سنڈے کی پاک ماس کبھی مس نہ کریں۔ تیسرا حکم ہے خدا کا دن پاک رکھنا، اور بڑی عقیدت کے ساتھ لیں۔ پاک شراکت نہیں لیتے تو ضرور لیں، خدا آپ ہمیشہ زندہ رہیں گے۔ جب نہیں لیتے ہماری روح اندر سے مر جاتی ہے۔ پھر خدمت، کاہنوں کے ساتھ تعاون کریں، کہانت کا ساکرامنٹ جنہوں نے لیا ہے، جی ہاں، ان کی قدر کریں، ان کی عزت کریں، ان کے ساتھ تعاون کریں، تاکہ ان کے ذریعے بہت سے لوگ ہوں، تاکہ مسیح کا بدن اور خون پہنچ سکے، اور بہت سے جو نوجوان ہیں خدا کی آواز سنیں اور کاہن بن کر خداوند کی کلیسیا کی خدمت کریں، اور ایک دوسرے کی خدمت، پاؤں دھونا، ایک دوسرے کی خدمت کرتے رہیں۔ پاک جمعرات کو آپ کے پیرش میں عبادت ہوگی، تو تعاون کریں، اپنے آپ کو پیش کریں بہت سے خدمات کے لیے۔ ہولی ویک میں تو بہت کام ہوتا ہے، اپنے فادر جی کی مدد کریں، کیونکہ فادر صاحبان دوسروں کی تعاون کے منتظر ہوتے ہیں، وہ اکیلے کچھ نہیں کر سکتے، بہت سے لوگوں کے تعاون کی ضرورت ہے۔ عقیدت کے ساتھ پاک ماس میں شامل ہوں، بڑھ چڑھ کر پاک جمعرات
اس خاص ضیافت میں شامل ہوں جو یسوع نے ہمارے لیے مقرر کی۔ خداوند آپ سب کو کثرت سے برکت دے۔ شالوم۔